آج ہم جس عظیم شان اجلاس میں اکٹھا ہوئے ہیں وہ مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم سرائیل کا 81واں اصلاحی دینی اور علمی سالانہ جلسہ ہے. مدرسہ بیت العلوم کے جلسے کی ایک لمبی تاریخ ہے جو نہایت روشن اور بے حد رخشاں ہے. ماضی قریب میں اس کے بارانت اسٹیج پر امت کے معروف علماء کرام اور بزرگان دین جلوہ افروز ہوتے رہے ہیں اور انہوں نے اس اجلاس سے باطل افکار و نظریات کی دہشتگنی کے ساتھ دلوں میں ایمان و یقین کا چراغ روشن کرنے کی لازوار اور بیامد خدمات انجام دی ہیں. سامعین باتوں کی بیسویں صدی کی ابتدا میں مشرقی یو پی میں اسلامی کوششوں کے نتیجے میں جو مدرسے وجود میں آئے ان میں ایک بڑا ادارہ مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم سرائیل اعظم گڑھ بھی ہے. یہ صرف ایک تعلیمی ادارہ نہیں بلکہ ایک تحریک ہے جسے حضرت مولانا شاہ عبد الغنی صاحب بھول پوری نوا اللہ